मेरी तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन काफी दिन गुजर गए। बीवी पास ही ना आने देती, कहती मेरी तबीयत खराब है। एक दिन मैं ऑफिस में बैठा सोच रहा था कि आज जबरदस्ती करूंगा, आखिर मेरे निकाह में है, कहीं मुझे नामर्द साबित ना कर दे। इन्हें मैं जल्दी घर चला गया, तो जैसे ही घर में दाखिल हुआ तो मेरे पांव तले से जमीन निकल गई, क्योंकि मेरी बीवी आगे शादी की पहली रात से अब तक के 30 दिन मेरे लिए किसी अजाब से कम नहीं थे। मैं अपने अंदर बर्पा होने वाली इस जंग से बुरी तरह तंग आ चुका था, जो हर रात मेरे आसाब को शल कर देती। मेरी बीवी गुलनाज बज़ाहिर एक निहायत सलीकामंद, नेक और सुलझी हुई खातून थी, जो दिन भर घर के कामों में मेरा और मेरी माँ का इस कदर ख्याल रखती कि कोई उंगली नहीं उठा सकता था। लेकिन जैसे ही सूरज ढलता और रात का साया गहरा होता, मैं जब भी मोहब्बत भरे अंदाज में इसके करीब जाने की कोशिश करता या उसका हाथ थामने की जसारत करता, तो गुलनाज का रवैया अचानक ही अक्सर बदल जाता। वो जो लम्हा भर पहले मुस्कुरा कर मुझे से बात कर रही होती थी, अचानक पत्थर की मूर्ति बन जाती, या फिर किसी अनजाने खौफ से उसका रंग फीका पड़ जाता। कभी वो सर दर्द का बहाना बनाकर दूसरी तरफ मुंह करके लेट जाती, तो कभी उसके हाथ पांव ठंडे पड़ जाते और वो हाँफने लगती जैसे लेकिन उस एक माह में हमारे दरमियान वो एक कदम का फासला भी तय न कर हो सका था, जो एक मियाँ बीवी के रिश्ते की बुनियादी जरूरियात और फितरी तकाजा होता है। मैं अक्सर रात भर करवटें बदलते हुए यही सोचता रहता कि आखिर मुझसे ऐसी क्या कमी है, या गुलनाज मुझसे क्या छुपा रही है। कभी मुझे लगता कि शायद वो शादी से खुश नहीं है, या फिर उसकी जिंदगी में कोई और रहा है, लेकिन उसके दिन भर की खिदमत गुजारी देख कर मेरा ये शक दम तोड़ता देता। कभी मैं सोचता कि शायद उसे कोई ऐसी पोशीदा बीमारी है जिसका जिक्र करते हुए वो शर्माती है, मगर जब भी मैं प्यार से उसका हाथ पकड़ कर पूछता हूँ कि गुलनाज मुझे बताओ मसला क्या है, तो वो खामोश से अपनी आंखों में आंसू भर लेती और कहती कि बस मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मुझे थोड़ा वक्त दे दो। लेकिन वो वक्त कब आएगा, उसका जवाब उसके पास भी नहीं था। मेरी मर्दाना अनाफ और मेरी दबी हुई ख्वाहिशात अब मुझे अंदर ही अंदर काटने लगी थी। मुझे डर लगने लगा था कि कहीं मैं अपने ही घर में एक अजनबी बनकर ना रह जाऊं, या कहीं गुलनाज का ये रवैया मुझे ज़हनी मरीज ना बना दे। वो मेरे निकाह में होकर भी मुझसे मीलों दूर थी, और यही वो तड़प थी जिसने उस दिन मुझे ऑफिस में बैठकर एक संग दिलाना फैसला करने पर मजबूर कर दिया कि आज मैं इसकी किसी बात को नहीं मानूंगा और अपना हक छीन कर लूंगा, चाहे इसके लिए मुझे सख्ती ही क्यों ना करनी पड़े। ऑफिस में गुजरा हुआ एक एक लम्हा मेरी जान पर भारी पड़ रहा था। मैं फाइल खोलता तो मुझे उन काले हर्फ के पीछे गुलनाज का वो सपाट चेहरा नजर आता, जो हर रात मेरे जज्बात के सामने एक दीवार बनकर खड़ा हो जाता। मेरी रगों में खून उबल रहा था और गुस्सा चिंगारी बनकर मेरे वजूद में से लग रहा था कि आज ये आया पार का फैसला करना है। इस उधमपन में सड़क किनारे एक मशहूर शॉपिंग मॉल के सामने मेरी नजर अपने पुराने दोस्त नासिर पर पड़ी, जो अपनी बीवी के साथ गाड़ी से उतर रहा था। मैंने उसे दूर से देखा तो मेरे कदम वहीं थम गए। वो दोनों एक दूसरे के इस कदर करीब थे कि उनके दरमियान हवा का गुजर भी मुश्किल लगता था। नासिर ने बड़े मान से अपनी बीवी का हाथ थाम रखा था, और वो खोलकर खुला कर उसकी किसी बात पर हंस रही थी। उनके चेहरों की चमक और वो बेफिक्री देखकर मेरी सीने में हसद की एक तेज लहर उठी। मैंने सोचा कि क्या ये दोनों भी इसी दुनिया के रहने वाले हैं? क्या उनके दरमियान वो दीवार नहीं है जो मेरे और गुलनाज के दरमियान हर रात खड़ी हो जाती है? मुझे अपनी महरूमी का एहसास इतनी शिद्दत से हुआ कि मैंने चाह कर भी नजरें न हटाई। जब मैं उसके करीब पहुंचा तो उसने मुझे गले लगाया, लेकिन उसकी मुस्कुराहट जल्दी संजीदगी में बदल गई। हम दोनों सड़क किनारे खड़े बातें करने लगे, मगर मेरा ध्यान कहीं और था। शायद मेरी आंखों की सुर्खी और चेहरे की थकन मेरा सारा कच्चा छिटा बयान कर रही थी। नासिर ने अचानक बात रोक कर बड़ी गहरी नजरों से मुझे देखा और मेरा कंधा थपथपाते हुए पूछा, यार नसीर, सच बता, तुझे क्या हुआ है? तेरी हालत देखकर लग रहा है जैसे तू महीनों से सोया नहीं। क्या तू अपनी जिंदगी से खुश नहीं है, या गुलनाज के साथ कोई मसला है? इसके संजीदा और सीधे सवाल ने मेरा अंदर का जब्त का बंधन तोड़ दिया। मुझे महसूस हुआ कि मेरी मर्दानगी पर पहला वार हो चुका है, क्योंकि एक दोस्त ने मेरे चेहरे से मेरी नाकामी भांप ली थी। मैं उससे क्या बताता कि जिस गुलनाज को वो एक मिसाली बीवी समझ रहा है, वो मेरी जिंदगी की पहेली बन चुकी है। मैंने नजरें चुरा ली, क्योंकि मैं उसे ये नहीं कह सकता था कि मेरी निकाह में मौजूद औरत मुझसे मीलों दूर भागती है और मैं एक नाबाग की तरह बस खामोशी से देखता रहता हूँ। नासिर की हमदर्दी मुझे जहर लग रही थी, और इसका वो खुशहाल चेहरा मैं मेरी महरूमी का इश्तिहार बन चुका था, जिसने मेरे गुस्से को अब एक जुनून में बदल दिया था कि आज घर जाकर मैं उस खामोश को हर कीमत पर तोड़ दूंगा। मैंने फौरन ही अपने बिखरे हुए आपे को संभाला और अपने चेहरे पर एक मसनूई किस्म की मुस्कुराहट सजा ली, ताकि नासिर को मेरी अंदरूनी शिकस्त का जरा भी अंदाजा न हो सके।
کے میں نے اپنے لہجے میں خاص قسم کی شوخی اور فخر پیدا کیا اور ہنستے ہوئے کہا، ارے نہیں یار، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس تمہیں پتا ہے ابھی نئی نئی شادی ہے اور گھر میں اتنی رونق ہو تو بھلا سونے کا دل کس کا کرتا ہے۔ بس باتوں اور ہفتوں میں راتیں گزر جاتی ہیں اور پھر صبح سویرے آفس بھی پہنچنا ہوتا ہے، اس لیے نیند پوری نہیں ہو پا رہی اور یہ تھکان چہرے پر نظر آنے لگی ہے۔ میں نے اپنی زندگی کی سب سے بڑی ناکامی کو الفاظ کے ہیر پھیر سے ایک ایسی فرضی کامیابی بنا کر پیش کیا تھا جس پر مجھے خود اندر سے شدید شرمندگی ہو رہی تھی، مگر میری مردانہ ناف نے مجھے سچ بولنے سے روک رکھا تھا۔ میری اس لچکدار بات پر ناصر زور سے کھلا کر ہنسا اور میرے کندھے پر ہاتھ مارتے ہوئے بولا، ہاں بھائی، یہ بات تو تمہاری صوفیہ ٹھیک ہے، شروع میں تو ایسا ہی ہوتا ہے کہ انسان کو وقت کا پتہ ہی نہیں چلتا، لیکن میرے یار ذرا اپنی صحت پر بھی دھیان دو، دیکھو تمہاری آنکھوں کے نیچے کیسے گہرے حلقے پڑ رہے ہیں اور تم پہلے سے کافی کمزور بھی لگ رہے ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ ابھی اتنی طاقت دکھا دو کہ باقی کی زندگی کے قابل نہیں نہ رہو۔ جوانی سنبھال کر خرچ کرو۔ وہ میرا جگری یار تھا، اس لیے وہ بنا کسی جھجک کے مجھ سے کھل کر بات کر رہا تھا اور اس کا یہ مزاحیہ انداز میرے زخموں پر نمک پاشی کر رہا تھا۔ میں جو اندر سے ایک ایک لمحے کے سکون کے لیے ترس رہا تھا، باہر سے اس محض ایک بے فکر دولہے کا روپ دھارے کھڑا ہنس رہا تھا تاکہ اسے ذرا بھی شک نہ ہو کہ جس راتوں کی رنگینی کا وہ ذکر کر رہا ہے میرے حصے میں تو اس کا ایک پل بھی نہیں آیا۔ اس کی باتوں نے میرے اندر چھپے ہوئے غصے کو مزید بھڑکا دیا۔ میں نے اس سے خدا حافظ کہا اور اپنی گاڑی کی طرف بڑھا، مگر میرے کانوں میں ابھی تک اس کے وہ الفاظ گونج رہے تھے، باقی زندگی کی قابل نہ رہو۔ مجھے لگ رہا تھا کہ اگر آج بھی میں نے گلناز کی طبیعت خراب ہونے والے بہانے کو قبول کر لیا تو واقعہ میں اپنی نظروں میں بھی کسی قابل نہیں رہوں گا۔ گاڑی چلاتے ہوئے میرا ہاتھ اسٹیئرنگ پر سختی سے چم گیا تھا اور ذہن میں بس ایک جنون سوار تھا کہ آج گھر میں خاموشی نہیں ہوگی بلکہ میری آواز بلند ہوگی، اور اگر اس نے پھر وہی پرانا بہانہ بنایا تو میں اسے یہ باور کرا دوں گا کہ میں اس گھر کا سربراہ ہوں اور وہ میرے نکاح میں ہے۔ گاڑی کی رفتار بڑھاتے ہوئے میرے دل کی دھڑکن بھی تیز ہو رہی تھی اور ہر گزرتے سگنل کے ساتھ میرا غصہ ایک نئی شکل اختیار کر رہا تھا۔ میں جلدی سے جلدی گھر پہنچ کر اس تماشے کا خاتمہ کرنا چاہتا تھا جو پچھلے 30 دنوں سے میری زندگی بنا ہوا تھا۔ شادی سے پہلے کا وہ وقت کتنا حسین تھا جب میں صرف اس کے بارے میں سوچتا تھا۔ ہم دونوں کی ملاقات ایک کزن کی شادی میں ہوئی تھی جہاں پہلی بار اسے دیکھتے ہی میں اپنا دل ہار بیٹھا تھا۔ اس وقت گلناز نے فیروزی رنگ کا جوڑا پہن رکھا تھا اور وہ اپنی سہیلیوں کی جماعت میں کسی چاند کی طرح دمک رہی تھی، اور اس کی وہ معصوم مسکراہٹ اور جھکی جھکی نظریں میرے دل پر ایسا نقش چھوڑ گئی کہ میں نے اس وقت ٹھان لی تھی کہ اگر زندگی میں کوئی جیون ساتھی ہوگا تو وہ صرف یہی ہوگی۔ اس کے بعد کا عرصہ میں نے بڑی مشکلوں سے اپنی ماں کو منایا کہ وہ گلناز کے گھر سے رشتہ لے کر جائیں، کیونکہ ہمارے خاندانوں میں اس سے پہلے کبھی ایسی شادی نہیں ہوئی تھی۔ جب رشتہ طے ہو گیا تو میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا۔ وہ دن آج بھی مجھے یاد ہے جب منگنی کی رسم ہوئی اور میں نے گلناز کو پہلی بار انگوٹھی پہنائی تھی۔ اس کے ساتھ ہاتھ اس وقت بھی کانپ رہے تھے، مگر میں نے سوچا کہ شاید اس کی حیا اور شرم ہے جو ایک مشکری لڑکی کا زیور ہوتی ہے۔ منگنی کے بعد ایک سال ہم نے فون پر باتوں میں گزرا اور ان باتوں میں ہم نے اپنی پوری زندگی کے منصوبے بنا لیے تھے۔ میں اسے اکثر کہتا تھا کہ گلناز، جب تم میرے گھر آؤ گی تو میں تمہیں دنیا کی ہر خوشی دوں گا، اور وہ دھیرے سے ہنس کر کہتی تھی کہ مجھے صرف آپ کا ساتھ اور عزت چاہیے۔ میں نے اس کے لیے اپنا کمرہ نئے سرے سے بنوایا، اپنی پسند کا فرنیچر اور دیواروں کے رنگ اس کی پسند کے لگوائے تھے۔ میں جب بھی اپنی آنکھیں بند کرتا تو مجھے وہ منظر دکھائی دیتا کہ گلناز سرخ جوڑے میں دلہن بنی میرے کمرے میں بیٹھی ہوگی اور میں اس کی گھونگھٹ اٹھا کر اسے اپنی محبتوں کا یقین دلاؤں گا۔ میرے دوست اکثر مجھے چھیڑتے تھے کہ نصیر، تو ابھی اسے جوڑوں کا غلام بن گیا، لیکن میں نے ان کی باتوں پر صرف مسکرا دیتا کیونکہ میں جانتا تھا کہ گلناز میرے لیے ایک کیا اہمیت ہوتی ہے۔ شادی سے چند دن پہلے جب میں اپنی شیروانی سلوانے گیا تو درزی سے بار بار ایک ہی بات کہتا تھا کہ فٹنگ ایسی ہونی چاہیے کہ میں اپنے دلہن کے سامنے سب سے اچھا نظر آؤں۔ میں نے اپنی زندگی کی تمام جمع پونجی اسی شادی پر لگا دی تھی کیونکہ میں اس دن کو اپنی زندگی کا سب سے یادگار دن بنانا چاہتا تھا۔ مہندی کی رات جب میں نے اس دور سے دیکھا تو وہ پیلے جوڑے میں سچی مچھلی کی پری لگ رہی تھی اور میرا دل چاہ رہا تھا کہ یہ رسومات جلدی ختم ہوں اور وہ ہمیشہ کے لیے میری ہو جائے۔ میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ وہ گلناز جو فون پر مجھ سے اتنی پیاری باتیں کرتی تھی، جو میرے ساتھ زندگی گزارنے کے وعدے کرتی تھی، وہ شادی کے بعد اس قدر بدحال جائے گی۔ میں نے تو یہ سوچا تھا کہ ہم دونوں مل کر ایک ایسی چھوٹی سی جنت بنائیں گے جہاں صرف پیار اور سکون ہوگا۔ میں نے اس کے لیے جو زیورات بنوائے تھے وہ ایک ایک کر کے اپنی الماری میں رکھتا تھا اور اکثر انہیں دیکھ کر یہ سوچتا تھا
تھا کہ جب گلناز یہ پہنے گی تو اس کی خوبصورتی کو 4 چاند لگ جائیں گے۔ جب میں اس کے گھر پہنچا تو میرا سینہ فخر سے چوڑا تھا کہ آج میں اپنی محبت کو اپنے گھر لے جا رہا ہوں۔ نکاح کے بعد جب مولوی صاحب نے پوچھا تو میرے دل نے گواہی دی کہ یہ میری زندگی کا سب سے بڑا فیصلہ ہے اور میں اسے مرتے دم تک نبھاؤں گا۔ رخصتی کے وقت جب گلناز اپنے باپ سے گلے لگ کر رو رہی تھی تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے اور میں نے دل ہی دل میں عہد کیا تھا کہ میں اسے اس کے باپ سے بڑھ کر پیار دوں گا، اور وہ تمام بلند بانگ دعوے اس وقت ریت کی دیوار ثابت ہوئے۔ جب ہم اپنے کمرے میں پہنچے میں نے بڑی چاہت سے اس کا ہاتھ تھامنے کی کوشش کی تھی، مگر اس نے جس طرح سے اپنا ہاتھ جھٹکا اور جو نفرت اس کی آنکھوں میں نے دیکھی تھی اس نے میرے وجود کے پرزے اڑا دیے۔ وہ گلناز جو میری محبت اچانک کسی اجنبی بن گئی جسے پہچاننا میرے لیے ناممکن ہو گیا۔ ایک ہی رات میں میرے برسوں کے خواب چکنا چور ہو گئے تھے اور میں ایک حسین کھیلتی زندگی سے نکل کر اس اندھیری کھائی میں جا گر رہا تھا جہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ مجھے دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ میں نے سوچا تھا کہ شادی ایک نئی زندگی کا آغاز ہے، مگر میرے لیے یہ ایک ایسی موت بن گئی تھی جس میں انسان جیتا تو ہے مگر اس کے اندر کچھ باقی نہیں رہتا۔ وہ تمام تیاریاں، وہ تمام ارمان جو میں نے مہینوں لگا کر سجا رکھے تھے، وہ سب کے سب ایک ہی رات میں فضول اور بے معنی ہو کر رہ گئے تھے۔ میں نے اپنے دل کی دھڑکنوں کو قابو میں کیا اور ایک گہری سانس بھر کر خود کو سنبھالا۔ مجھے لگا کہ شاید گلناز اس وقت ایک انجان خوف اور گھبراہٹ کا شکار ہے جو اکثر نئی نویلی دلہنوں کو شادی کی پہلی رات اچانک اجنبی ماحول اور نئے رشتے کی بندھن میں بندھے وقت محسوس ہوتی ہے۔ میں نے سوچا کہ ایک دم سے اس کے قریب جانا شاید اسے مزید خوفزدہ کر دے گا، اس لیے میں نے بڑی محبت اور نرمی سے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور دوبارہ اس کا وہ ریشمی اور ٹھنڈا ہاتھ تھامنا چاہا جو برف کی طرح سرد ہو رہا تھا۔ میں نے اپنی آواز میں دنیا بھر کی جاشنی اور اپنائیت بھر کر بہت دھیمے لہجے میں کہا، گلناز میری جان، تم اس قدر کیوں پریشان ہو رہی ہو؟ میں وہی نصیر ہوں جس سے تم نے گھنٹوں فون پر باتیں کی ہیں، جس کے ساتھ تم نے عہد و پیمان کیے تھے۔ تمہیں مجھ سے ڈرنے کی بالکل کوئی ضرورت نہیں ہے، میں تمہیں کوئی تکلیف نہیں دوں گا۔ میں تو تم سے بے انتہا محبت کرتا ہوں اور آج کے اس مبارک دن کا میں نے برسوں انتظار کیا ہے تاکہ تمہیں اپنی تمام خوشیاں دے سکوں۔ تم بے سکون سے بیٹھو اور دیکھو کہ میں تمہارے لیے کیا کیا خواب سجا کر لایا ہوں۔ میں نے چاہا کہ وہ میری آنکھوں میں چھپی سچائی اور اس تڑپ کو دیکھ کر سکے جو اس کے لیے میرے دل میں موزن تھی۔ الٹا رد عمل ہوا۔ گلناز ایک دم سے اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ کر بیٹھ گئی جسے اسے کسی نے دھکتا ہوا کوئلہ چھو لیا ہو۔ وہ بستر سے تھوڑا اور پیچھے ہٹ گئی اور اس کی نظروں میں عجیب سی بیزاری اور خوف کی لہر دڑ گئی۔ اس نے میری طرف دیکھے بغیر نہایت سرد اور کٹے کٹے لہجے میں کہا، نصیر پلیز مجھے ابھی کچھ نہیں سننا، میں بہت زیادہ تھک گئی ہوں۔ سارا دن بھاری کپڑوں اور زیورات کے بوجھ نے میرا دم گھونٹ دیا ہے، میری طبیعت بالکل ٹھیک نہیں ہے اور اس وقت میری صرف اور صرف آرام کرنا چاہتی ہوں۔ اس کے لہجے میں وہ مٹھاس کہیں غائب تھی جس کا میں عادی تھا۔ اس کے آواز میں ایک عجیب دیوار تھی جس سے عبور کرنا میرے لیے ناممکن لگ رہا تھا۔ اس نے میری بات کا جواب دینے یا میری طرف مسکرا کر دیکھنے کی زحمت تک نہ کی اور تیزی سے بستر سے اٹھی، اپنا نائٹ سوٹ الماری سے نکالا اور بغیر موڑے واش روم کی طرف بڑھ گئی۔ اس کے جانے کے بعد میں وہیں بستر پر ساکت بیٹھا رہ گیا۔ مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے کسی نے میرے جلتے ہوئے ارمانوں پر بار پانی ڈال دیا ہو۔ واش روم کا دروازہ بند ہونے کی آواز میرے دل پر ہتھوڑی کی طرح لگی۔ میں وہی بیٹھا کمرے کی طرح لگی ان دیواروں کو دیکھ رہا تھا جنہیں میں نے گلناز کے استقبال کے لیے بڑے چھاؤں سے سجایا تھا۔ وہ پھولوں کی مہک جو تھوڑی دیر پہلے مجھے مدہوش کر رہی تھی اب مجھے زہر لگنے لگی۔ میں نے سوچا کہ شاید واقعی وہ تھک گئی ہوگی۔ بارات کا ہنگامہ، شور شرابہ اور پھر یہ بھاری لہنگا کسی بھی لڑکی کو نڈھال کر سکتا ہے۔ میں نے اپنے گرتے ہوئے حوصلے کو یہ کہہ کر سہارا دیا کہ نصیر کوئی بات نہیں، آج نہیں تو کل صحیح، وہ کل تو میری ہے نا، ابھی اسے آرام کرنے دو، شاید صبح تک اس کا موڈ اور اس کی طبیعت بہتر ہو جائے گی۔ میں نے اپنی شیروانی کے بٹن کھولے اور خود بھی لیٹ گیا مگر میری آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی۔ میں کمرے کی چھت کو گھورتے ہوئے وقت گزار رہا تھا اور دل ہی دل میں خود کو یہ دلاسا دے رہا تھا کہ شاید گلناز واقعی تھک گئی ہے اور کچھ دیر بعد وہ باہر آئے گی تو اس کا موڈ بدل چکا ہوگا۔ کافی دیر گزرنے کے بعد
جب بالآخر دروازہ کھلا اور گلناز باہر نکلے تو میں نے بے اختیار بستر پر اٹھ کر بیٹھ گیا۔ میری نظریں اسے ڈھونڈ رہی تھیں لیکن اسے دیکھتے ہی میری مسکراہٹ وہیں منجمد ہو کر رہ گئی۔ میں نے گلناز کے لیے جو نائٹ ڈریس رکھا تھا وہ میں نے بڑے شوق سے اس کی پسند کو مد نظر رکھتے ہوئے خریدا تھا، مگر وہ اس لباس کو چھوئے بغیر ہی باہر آ گئی تھی۔ اس نے اپنا کوئی پرانا اور عام سا سوتی جوڑا پہن رکھا تھا جو پوری آستینوں والا اور گلے تک بند تھا۔ اسے دیکھ کر مجھے عجیب سی مایوسی ہوئی لیکن میں نے اپنا دل چھوٹا نہیں کیا اور زبردستی ایک مسکراہٹ اپنے لبوں پر سجاتے ہوئے بڑے پیار سے کہا، گلناز میری جان، وہ سرخ ریشمی لباس واش روم میں رکھا تھا، تم نے وہ کیوں نہیں پہنا؟ وہ تو تم پر بہت جچتا تھا اور میں نے اسے بڑے ارمانوں سے تمہارے لیے پسند کیا تھا۔ میری بات سن کر گلناز کے چہرے کے تاثرات ایک دم سخت ہو گیا۔ اس نے مڑ کر ایک ایسی عجیب اور تیکھی نظروں سے مجھے دیکھا جس سے میں نے کوئی بہت بڑا گناہ کر دیا ہو۔ اس کی آنکھوں میں محبت کی جگہ ایک بیزاری اور غصے کی جھلک تھی۔ وہ تھوڑی دیر خاموشی رہی اور پھر ایک دم صاف لہجے میں کہنے لگی، میں ایسے بے حرمتی والے کپڑے کبھی نہیں پہن سکتی اور نہ ہی مجھے ایسے لباس پسند ہیں۔ مجھے اپنی عزت اور حیا کا خیال ہے۔ آپ کو شاید لگتا ہے کہ میں ان لڑکیوں میں سے ہوں جو ایسے کپڑے پہن کر خود کو نمائش کے لیے پیش کرتی ہیں۔ اس کے ان تلخ الفاظ نے میرے دل پر نشتر کا کام کیا۔ میں ابھی صدمے سے باہر بھی نہیں نکلا تھا کہ اس نے ایک ایسی بات کہی جس سے سن کر میرے پاؤں سے تلے سے زمین نکل گئی۔ اس نے بستر کی طرف اشارہ کیا اور بڑی بے رخی سے کہنے لگی، دیکھیں نصیر، میں پہلے ہی کہہ چکی ہوں کہ میں بہت زیادہ تھکی ہوئی ہوں اور مجھے اس وقت سخت نیند آ رہی ہے۔ میں سکون سے اس بستر پر اکیلے سونا چاہتی ہوں، اس لیے بہتر یہی ہوگا کہ آپ آج کی رات اس سامنے والے صوفے پر سو جائیں تاکہ میری نیند میں کوئی خلل نہ پڑے۔ میں حیران اور پریشان اسے دیکھتا رہ گیا۔ مجھے لگا شاید میرے کانوں نے جھوٹ سنا ہو۔ ہماری شادی کی پہلی رات تھی اور میری اپنی بیوی مجھے صوفے پر سونے کا کہہ رہی تھی، وہ بھی صرف اس لیے کہ وہ سکون سے سونا چاہتی تھی۔ میرا جی چاہا کہ میں چیخ کر اسے پوچھوں کہ گلناز، کیا میں تمہارا شوہر نہیں ہوں؟ کیا اس بستر پر میرا کوئی حق نہیں ہے؟ مگر اس کے چہرے کی سختی اور اس کی آواز کا اکڑ پن مجھے خاموش رہنے پر مجبور کر گیا۔ میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ میری محبت کی شادی کا آغاز اس قدر تذلیل آمیز طریقے سے ہوگا۔ گلناز میری خاموشی کا فائدہ اٹھایا اور بڑے آرام سے بستر کے ایک طرف لیٹ کر کمبل اوڑھ لیا، جیسے میں اس کمرے میں موجود ہی نہ ہوں۔ میں وہیں ساکت کھڑا رہا اور مجھے اپنی زندگی کے وہ تمام خواب بکھرے ہوئے محسوس ہوئے جو میں نے اس کے لیے سجا رکھے تھے۔ میں اپنی ہی سجی سجائی بستر کو چھوڑ کر ایک تنگ سے صوفے پر لیٹے اپنے پر مجبور تھا اور میرے سامنے میری بیوی آرام اور نیند کے مزے لے رہی تھی جیسے اسے میری موجودگی کا ذرا برابر بھی احساس نہ ہو۔ بڑی مشکل سے وہ ایک رات گزری تھی اور وہ واقعی کسی عذابناک سزا سے کم نہیں تھا۔ صوفہ حد سے زیادہ چھوٹا اور تنگ تھا، جبکہ میرا قد لمبا ہونے کی وجہ سے میرے پاؤں صوفے سے باہر نکل رہے تھے اور میری کمر میں درد تھا۔ میں نے نیند لانے کی کوشش کی لیکن ناکام رہا۔ نیند تو ویسے ہی میری آنکھوں سے کوسوں دور تھی، مگر جسمانی تھکن اور پہلوؤں کے درد نے مجھے نڈھال کر دیا تھا۔ آخر کار جب مجھ سے مزید صبر نہ ہو سکا تو میں آدھی رات کو اٹھ کر کھڑا ہوا اور بوجھل قدموں کے ساتھ دوبارہ بستر کی طرف بڑھ گیا جہاں گلناز گہری نیند کے مزے لے رہی تھی۔ میں نے سوچا، آخر یہ میرا بھی بستر ہے، یہ میرا بھی تو حق ہے اور میں اپنے ہی گھر میں اس طرح ذلیل و خوار کیوں ہو رہا ہوں؟ میں دبے قدموں بستر کے کونے پر لیٹ گیا تاکہ اسے میری آہٹ کا احساس نہ ہو، لیکن جیسے ہی میرا جسم اس بستر کی نرمی سے آشنا ہوا، گلناز کے وجود سے اٹھنے والی وہ دھیمی اور مدہوش کی کن خوشبو میرے نتنوں سے ٹکرائی اور میرے حواسوں پر چھانے لگی۔ وہ خوشبو جو گلناز کی پہچان تھی، اس نے میرے اندر ایک عجیب سی بے چینی اور تڑپ پیدا کر دی۔ میرے جذبات جو پہلے ہی پچھلے کئی گھنٹوں سے دبے ہوئے تھے ایک دم بپھرے ہوئے طوفان کی طرح بیدار ہو گئے۔ میں نے اپنی پوری کوشش کی باوجود ان پر قابو پانا چاہا، مگر اس قربت نے مجھے مجبور کر دیا۔ میرا ہاتھ بے اختیار اور ناشعور طور پر گلناز کی کمر کے گرد پھسل گیا۔ میں صرف اس کا پیار اور اس کا احساس چاہتا تھا، مگر میرا اسے چھونا ہی تھا کہ جیسے پورے کمرے میں بجلی کرنٹ دوڑ گئی ہو۔ ایک ہی لمحے میں گلناز کی آنکھ کھل گئی اور جیسے ہی اسے اپنے وجود پر میرا ہاتھ اور اپنے اتنے قریب میری سانس محسوس ہوئی تو وہ جھٹکی سے پیچھے ہٹی جیسے اسے کسی نے 1000 واٹ کا جھٹکا کرنٹ لگا دیا ہو۔ اس کے چہرے پر وہ وحشت اور خوف تھا جیسے اس نے اپنے قریب کسی انسان کو نہیں بلکہ کسی درندے کو دیکھ لیا ہو۔ وہ بستر کے دوسرے کونے تک جانے لگی اور اس کی سانسیں اتنی تیز ہو گئی تھی کہ دور سے سنائی دے رہی تھی۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھوں سے کمبل کو اپنے سینے سے چھپا کر لیا۔ اس کی آنکھوں میں وہ غصہ تھا۔ مجھے لگا جیسے میں نے کوئی بہت بڑا جرم کر دیا ہو۔ وہ کانپتی آواز میں چلائی، آپ کی ہمت کیسے
हुई मुझे हाथ लगाने की। और आप सोफे से यहाँ क्यों आए? क्या मैंने आपको मना नहीं किया था कि मुझे छूने की कोशिश भी मत करना? उसकी इस वहशियाना रद्द-ए-अमल ने मेरे अंदर की तमाम मोहब्बत को एक पल में रख दिया और मैं शर्मिंदगी और गुस्से के इस मकाम पर पहुंच गया जहाँ इंसान को अपनी हस्ती भी बोझल लगने लगी थी। वो मुझसे ऐसे देख रही थी जैसे मैं कोई गैर मर्द हूँ जो जबरन उसके कमरे में घुस आया हो, और उसकी ये नजरें मेरे दिल की पार हो रही थी। इस बार मेरे सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका था और मेरे अंदर छुपा हुआ वो मर्द बेदार हो गया था जो अपनी ही बीवी के हाथों बार बार जलील हो रहा था। मैंने उसे टोकते हुए कहा, गुलनाज अपनी आवाज जरा नीची करो, और ये क्या है तहजीब अंदर है तुम्हारा? आखिर किस तरह बात कर रही हो तुम मुझसे? क्या तुम्हें जरा बराबर भी एहसास नहीं कि मैं तुम्हारा शोर हूँ, कोई गैर या अजनबी नहीं हूँ जो तुम इस तरह मुझसे खौफजदा होकर पीछे हट रही हो? मेरा हक है तुम पर और उस घर के हर कोने पर। जितना हक तुम्हारा है इससे कहीं ज्यादा मेरा है। मैंने तुम्हें बर्दाश्त किया है और तुम्हारे हर नखरे को, लेकिन इसका मतलब ये हरगिज नहीं कि तुम मुझे अपने करीब आने से इस तरह रोको जैसे मैं कोई गुनाह कर रहा हूँ। मैंने निकाह किया है तुमसे और खुदा को गवाह बनाकर तुम्हें अपने घर लाया हूँ। क्या तुम चाहती हो कि मैं अपनी नई जिंदगी में एक भिखारी बनकर तुम्हारे सामने हाथ हिलाऊं कि मुझे अपनी मोहब्बत का एक लम्हा दे दो? मेरी सख्त और वसीली गुफ्तगू ने कमरे की फजा को एकदम बोझल कर दिया। मैं तवक्को कर रहा था कि शायद वो मेरी बात का कोई ठोस जवाब देगी या फिर अपनी गलती तस्लीम करेगी, मगर गुलनाज के सब्र का बंधन टूट गया। उसके चेहरे पर मौजूद वो सख्ती एकदम गायब हो गई और उसकी आंखों से आंसू का एक सैलाब रवा हो गया। वो सोफे के करीब जमीन पर बैठ गई और अपने दोनों हाथों में मुंह छुपाकर उस तरह रोने लगी जैसे उसका कोई बहुत बड़ा नुकसान हो गया। उसकी सिसकियां पूरे कमरे में गूंजने लगी। तैयार होकर जब वो कमरे से बाहर चली गई, जैसे उसे मेरी मौजूदगी का एहसास तक न हो, मैं वही सोफे पर अड़ा हुआ पड़ा रहा। मेरा ज़हन मफलूज हो चुका था और जिस्म टूट रहा था। थोड़ी देर बाद मेरी माँ की आवाज आई जो कमरे के बाहर से मुझे पुकार रही थी। उन्होंने कहा, नसीर बेटा उठो, तेरे दोस्त बाहर ड्राइंग रूम में आए हैं और तेरे इंतजार कर रहे हैं। मैंने नहीं चाहता था कि मैं इस हाल में किसी से मिलूं, मगर माँ के बाद टालना मुमकिन न था। मैंने जैसे तैसे खुद को संभाला, मुंह धोया और बोतल कदमों से बाहर गया। वहाँ मेरे 4-5 करीबी दोस्त बैठे थे जो मुझे देखते ही शोर मचाने लगे और तरह तरह की छेड़छाड़ शुरू कर दी। कोई कह रहा था कि मियाँ क्या हाल है, बड़ी थकान नजर आ रही है चेहरे पर, लगता है रात भर सोने का मौका नहीं मिला। तो कोई मेरी आंखों के हलकों पर जुमले कस रहा था। वो सब अपनी जगह खुश थे और वो सब वही बातें कर रहे थे जो दोस्तों यारों की महफिलों में दूल्हे के साथ की जाती हैं। वो मुझे शहजादा और फातेह के लकब दे रहे थे जबकि मैं अंदर से खोखले जुए की तरह महसूस कर रहा था। उनका हर कहा हुआ मेरे कानों में हथौड़े की तरह बज रहा था और उनकी वो शरारती बातें मेरे जख्मों पर नमक छिड़क रही थी। मैं जबरदस्ती की हंसी हंस रहा था और दिल ही दिल में सोच रहा था कि अगर इन्हें मेरी असल हकीकत पता चल जाए तो वो क्या करेंगे। लेकिन जैसे ही रात होती तो और हम अपने कमरे की तन्हाई में होते तो वो एकदम बदल जाती। जहाँ बात मेरी अज़वाजी हकूक़ की आती या मैं जरा सा भी उसके करीब जाने की कोशिश करता तो वो कोई ना कोई नया बहाना तराश लेती। कभी वो बिला वजह रोना शुरू कर देती तो कभी किसी छोटी सी बात पर इतना बड़ा झगड़ा खड़ा कर लेती। उसका ये रवैया मेरे लिए एक ऐसी पहेली बन चुका था जिसे मैं सुलझा नहीं पा रहा था। पूरे 30 दिन गुजरते चुके थे और हमारे दरमियान एक दीवार खड़ी थी जो दिन ब दिन बुलंद होती जा रही थी। मैं एक जवान मर्द था और मेरी अपनी कुछ फितरी ख्वाहिशात थी जिनका गला घोंटने घोंटने थक चुका था। आज ऑफिस में बैठे हुए जब मैंने अपने दोस्तों की बातें सुनी और अपनी महरूमी का मवाजना उनकी खुशियों से किया तो मेरा गुस्सा भड़क उठा। मैंने ठान लिया था कि आज रात में गुलनाज की कोई नहीं सुनेगा, कोई रोना धोना मुझे पिघला नहीं सकेगा और कोई बहाना मुझे रोक नहीं पाएगा। आज मैं हर हाल में उसे जबरदस्ती अपना वसूल करूंगा ताकि उससे पता चले कि मैं उसका शोर हूँ और मेरे निकाह में है। मैं उससे जुनून की हालत में घर की तरफ रवाना हुआ और मेरे दिमाग में बस एक ही बात गर्दिश कर रही थी कि आज गुलनाज की मेरी ताकत का अंदाजा होकर रहेगा। मेरी माँ बड़े भाई के घर गई हुई थी और घर में हमारे अलावा कोई दूसरा फर्द मौजूद नहीं था, इसलिए मेरे मंसूबे से बेहतर कोई और मुनासिब मौका ही नहीं सकता था। मेरे ज़हन में गलबा पाने का एक जुनून सवार था और मैंने सोच लिया था कि अगर आज गुलनाज के साथ मुझे थोड़ी बहुत जबरदस्ती भी करनी पड़ी तो मैं पीछे नहीं हटूंगा, क्योंकि घर में कोई दूसरा मौजूद नहीं था जो हमारी ऊंची आवाजें सुन पाता या बीच बचाव करवाता। मैं उसे सुनाकर अपने काबू में कर सकता था और मुझे मजीद उसकी बेजान नखरे और बेरुखी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करनी थी। मैं इसलिए दफ्तर से वक्त से काफी पहले ही घर पहुंच गया था। मैंने अपने गाड़ी गली के
निकड़ पर एक तरफ लगाई ताकि उसे इंजन की आवाज सुनाई ना दे, और फिर मैंने खामोशी से अंदर दाखिल हो गया। मेरे जहन में अब भी एक नरम गोशी बाकी था। मैंने सोचा था कि पहले से चुनकर मिलकर सरप्राइज दूंगा, उसे फूल पेश करूंगा और एक बार फिर प्यार से मनाने की कोशिश करूंगा। लेकिन अगर उसने फिर वही तबीयत खराब करने वाला पुराना रोना गला पर शुरू किया तो मैं अपना फिर आप छीन लूंगा। जैसे ही मैं अपने बेडरूम के बंद दरवाजे के करीब पहुंचा तो अंदर से आने वाली आवाजों ने मेरे कदम वहीं मंजमद कर दिए। गुलनाज किसी से फोन पर बात कर रही थी और उसके लहजे में वो बेचारगी और खौफ कहीं नहीं था जो वो मेरे सामने तख्लीका थी। वो बड़े फख्र के अंदाज में कह रही थी कि माँ आप बिल्कुल बेफिक्र हैं, मैंने इतनी जल्दी नसीर को इसका हक हरगिज नहीं दूंगी। मैंने कभी तुम पर कोई जुल्म नहीं किया, कभी तुमसे कोई नाजायज मुतालबा नहीं किया, लेकिन मेरी जायज बातें मानना और इस रिश्ते का मान रखना तुम्हारी जिम्मेदारी थी। तुमने एक माँ के कहने पर अपने घर की जड़ें खुद ही खोखली कर दी। गुलनाज रो रही थी और बार बार मेरी पाँव पकड़ ही कर माफी मांग रही थी, और उसे एहसास हो गया कि उसने अपनी खुशियों को अपने ही हाथों आग लगा दी है। मैं काफी देर तक गुस्से में था, लेकिन जब मैंने उसे इस कदर टूट कर रोते हुए अपनी गलतियों पर शर्मिंदा होते देखा तो मेरे अंदर का शोर जाग उठा। मैंने सोचा कि हर इंसान से गलती होती है और गुलनाज भी किसी की बातों में आ गई थी। मैंने उसे सहारा देकर उठाया और उसे संजीदगी से कहा, गुलनाज मैं तुम्हें आखिरी मौका दे रहा हूँ, लेकिन याद रखना कि मियाँ बीवी के दरमियान कोई तीसरा नहीं आना चाहिए, चाहे वो सास ही क्यों ना हो। गुलनाज ने सच्चे दिल से तौबा की और वादा किया कि अब वो कभी किसी की बातों में नहीं आएगी। इस दिन के बाद गुलनाज बिल्कुल बदल गई। अब वो डर और खौफ इसके जहन से निकल चुका था और उसे समझ आ गया था कि शोहर को तड़पा कर नहीं बल्कि उसकी जायज जरूरतों का ख्याल रखकर ही उसका दिल जीता जा सकता है। हमारी जिंदगी की वो तलखी हमेशा के लिए खत्म हो गई और हम दोनों एक नई और खुशहाल जिंदगी के सफर पर रवाना हो गए, जहाँ सिर्फ मोहब्बत थी और एक दूसरे पर भरोसा।